अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उस्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफे में मैं और मेरी टीम कहेंगे आपको खुश आमदीद। जनाब, आज है जुमे का दिन और जुमे के दिन की मुनासबत के हवाले से हम जो शो करते हैं, जैसे कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि हमारी कोशिश होती है कि अपने आप का ताल्लुक़ अपने अल्लाह के साथ, अपने रब की ज़ात के साथ जोड़े रखें और कोशिश करें कि हम अपनी इबादत में इसको हिस्सा बनाएं। लेकिन पहले आज के दिन के हवाले से कुछ थोड़ी सी अहम चीज़ें बताते चलूँ। मौसम के हवाले से बात करूँ, खुनकी आ गई है मौसम में, और खुनकी भी नहीं, किसी हद तक थोड़ा सा ठंडक हो गई है कि पंखा चलाते वक्त आपको ये सोचना पड़ता है कि चलाएं या ना चलाएं। तो यानी चलाओ तो ठंड लगती है और ना चलाओ तो गर्मी लगती है। लेकिन जब आप सुबह उठे तो थोड़ा सा आपको ठंडक का एहसास हो रहा होता है कि कहीं अब हवाएं हो गई और एसी की अब ज़रूरत नहीं रही है। लेकिन जैसे ही दोपहर आती है, यानी कि जब जिस वक्त एक सूरज अपने सर पे होता है, तो फिर थोड़ा गर्मी का एहसास होता है। और ये वो मौसम होता है जिसमें डेफिनेटली तबीयतें सबकी ख़राब होती हैं, और जो एक एलिमेंट है मौसम के चेंज होने का, वो ज़रूर हमारी ज़िंदगियों पे और हमारी सेहत के ऊपर आ रहा होता है। और जुमे के दिन के हवाले से इबादत का सिलसिला शुरू होता है, और खाने पीने का सिलसिला घरों में, जब हम अपने घरों में होते हैं तो ज़रूर एहतमाम करते हैं कि जी जुमे को ये बनाया जाएगा। वैसे बेसिकली होता ये है कि लोग ज़्यादातर ये सोचते हैं कि बिरयानी बनाई जाए। तो आप लोगों के घरों में क्या होता है? बिरयानी बनाई जाती है, क्योंकि बच्चों की फरमाइश होती है, कभी कभार हस्बैंड्स की भी फरमाइश होती है कि जी बिरयानी बनाई जाए। तो अगर अभी तक आपने अपने अपने टीवी सेट्स ऑन नहीं किए हैं तो अपने अपने टीवी सेट्स ऑन कर लीजिए और सामने आ जाइए और देखें कि आज हम आपके लिए क्या लेके आ रहे हैं। अगर मैं कुछ बात वर्ल्ड कप के हवाले से करूं तो जो इनिशियली अगर मैं इंडिया के हवाले से बात करूं तो थ्रू आउट इंडिया ने 10 मैच जीते हैं, और अब फाइनल मैच जो है वो उनका होगा ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के माबैन होगा, और इतवार को होगा ये। और अब देखें कि कौन ये पलड़ा किसका भारी होता है। अभी तक जो हमने देखा है वो इंडिया की जो थ्रू आउट जो तीनों जो उनके फॉर्मेट हैं, चाहे वो बॉलिंग हो, चाहे वो बैटिंग हो, चाहे वो फील्डिंग हो, वो उनमें आउटस्टैंडिंग पोजीशंस रही हैं उनकी, और वो अनबीटेबल रहेंगे। यानी कि अभी तक उन्होंने अनबीटन सारे मैचेस जो हैं वो क्वालिफाई किए हैं। तो अब देखें इतवार को कौन किसके साथ है। मेरा तो ख्याल ये होता है, मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जो मेहनत करता है वो आगे बढ़ता है, चाहे वो इंडिया हो चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो। और कभी कभार लक ज़रूर यहाँ पे जब आप फाइनल में पहुँच जाते हैं तो लक का बड़ा अमल दखल होता है, मौसम का अमल दखल होता है। लेकिन जो ओवरऑल इंडिया की परफॉर्मेंस रही है वो बहुत बेहतरीन रही है। तो हम दोनों टीमों के लिए हम दुआ करते हैं कि दोनों टीमें अपना अपना मुकाबला जम के करें, बहुत ही बेहतरीन अंदाज में करें। हार और जीत तो किसी न किसी एक का हिस्सा होती है। कुछ बात करें हमास के हवाले से, तो सूरत हाल जो हमास की जानिब से जो हमले हैं वो भी जा रहे हैं, लेकिन जो इजराइल की जानिब से जो कुछ हो रहा है वो नाकाबिल बयान है। निहत्ते जो फ़लस्तीनी है उनके साथ बहुत ही इस वक्त जो सूरत हाल है वो इंतहाई तबाहकुन है। और जो अहम बात ये, वो अस्पतालों में जो उन्होंने एक क्रैक डाउन किया, यानी वो ये गमालियों को ढूंढ रहे हैं और अस्पतालों में घुस घुस के ढूंढ रहे हैं, और उनकी जो उनके फाल जो ऑपरेशन हैं, यानी कि जो उनकी मशीन लगी हुई हैं, उनको वो डिस्ट्रॉय कर रहे हैं और लोगों को बाहर उठा के फेंक रहे हैं। अब उसमें चाहे नौमौलूद बच्चे हों, चाहे वो उसमें कुछ लोग हैं जो आईसीयू में हैं, उनको इस बात का भी ख्याल नहीं कि ये मरीज हैं, और जो तादाद है वो तकरीबन 15,000 से ज़्यादा हो चुकी है। और अल्लाह ताला इन मासूम फ़लस्तीनियों पे अपना रहम करे। हमारी दुआएं उनके साथ हैं, और हमारी कोशिशें ये हैं कि हम किसी ना किसी तरह किसी भी हद तक जाके जो अपनी तरफ से जो कोशिश कर सकते हैं वो हम कोशिश करें, हमारा मुल्क उसमें अपना पार्ट प्ले कर सके कहीं ना कहीं, क्योंकि हम सबको अल्लाह के आगे जवाब देना है इस इंसानियत के लिए। और जो दुनिया भर में जो मुसलमान मौजूद हैं उनसे यकजहती, मोहब्बत, प्यार और उनके जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए। तो जनाब ये तो सारी वो बात थी। लेकिन अब अगर ज़िंदगी की सूरत हाल के हवाले से बात करें, हम ज़िंदगियों में किस तरह से मसरूफ़ हैं अपने, और किस तरह से लोगों को लेके चल रहे हैं। एक बात याद रखिएगा कि जो लोग आपको ज़िंदगी में मैनिपुलेट करना चाहते हैं, आपको नीचा दिखाना चाहते हैं, या हमेशा उनकी कोशिश ये होती है कि वो आपके ऊपर से चढ़ के आएँ, चाहे आप सही हैं और आप ज़िंदगी में सही के रास्ते पे चले जा रहे हैं, लेकिन वो उनकी कोशिश ये होती है। कभी कभार ये होता है नाज़रीन के मुझे ऐसा लगता है कि मर्द हजरात जो है, पहले ये कहा जाता था कि जी ख़वातीन जो है वो ख़वातीन से जलती हैं, लेकिन मैंने ज़िंदगी में बहुत ये देखा है कि जब औरतें ऊपर जा रही होती हैं तो वहाँ भी कुछ मर्द हजरात ऐसे होते हैं जो उनकी टांगे खींचते हैं, जो उनको लेट डाउन करने की कोशिश करते हैं, चाहे वो वर्किंग इन्वायरमेंट में हो, चाहे वो घरेलू इन्वायरमेंट में हो। तो बात सारी आ जाती है कि हम जब एक रिलेशनशिप की बात करते हैं, घरों के रिलेशनशिप की बात करते हैं, हम अपने बच्चों के साथ, हम अपने बड़ों के साथ, तो वहाँ पर एक ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट करना चाहिए जो आपको इज्जत के साथ आपको और आपकी ज़िंदगियों में उसके
اثر آنا شروع ہونے چاہیے. اور وہ کس چیز سے آتا ہے؟ جب ہم اپنی زندگیوں میں ایمان کو تازہ رکھتے ہیں, ہم اپنی زندگیوں میں قرآن کو تازہ رکھتے ہیں, ہم اپنی زندگیوں میں عبادات کو تازہ رکھتے ہیں. صرف ایک جمعے کا دن نہیں ہوتا, لیکن جمعے کے دن کے حوالے سے بات صرف یہ ہوتی ہے کہ چونکہ جمعے کے دن کو افضل کہا گیا ہے, تو ہم نے بھی یہ جو ہم اپنی محفل سجاتے ہیں, جب ہم اپنا پروگرام سجاتے ہیں, صرف اس لیے سجاتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو اور ہمیں خود بھی تعلیم کا ایک وہ گہوارہ مل سکے جس کو ہم نے, جس کی شروعات کی, جو کوپل ہم نے لگائی, جو کوپل پھوٹی ہے, وہ کبھی نہ کبھی تو گلستان بنے گی. تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. سبیکہ رضوی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سبیکہ, کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک خیریت سے. سبیکہ, ہم نے لاسٹ ویک آپ کی کمی بے حد محسوس کی, ہمارے جو ویورز تھے انہوں نے آپ کی کمی بہت محسوس کی, اور ہم خود اس جو دریا سے سیراب ہونا تھا وہ ہم نہیں ہو سکے. تو میں جب بات اپنے ناظرین سے کرتی ہوں, پیاس کی بات کرتی ہوں, ناظرین جو ہماری ایک حدیث بھی تھی جو ہمیں سبیکہ نے یاد کرائی تھی, اس حدیث کا کچھ مفہوم اس طرح کا تھا کہ دنیا ایک نمکین اور کھارے پانی کی طرح ہے. آپ جتنا اس کو پیتے جائیں گے, آپ جتنی آپ کی پیاس ہوگی اتنی آپ کی پیاس بڑھتی چلی جائے گی. تو دنیا ایک ایسی ہے جس کے پیچھے آپ جتنا بھاگیں گے آپ کو بھگائے گی, یا آپ کو رلائے گی, یا آپ کو ستائے گی, اور ایٹ دی ٹائم یعنی آپ وہیں پہ کھڑے ہوں گے جہاں سے آپ چلے تھے. تو خلقت کا مقصد کیا ہے؟ ہم زندگی میں, ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں, ہمیں کیوں پیدا کیا ہے, قرآن ہمیں اس حوالے سے کیا بتاتا ہے؟ سبیکہ آج کا ہمارا ٹاپک, میرے خیال میں نے جو حدیث ہے وہ تھوڑا بہتر انداز میں بتائی ہوگی, تو الیبریٹ آپ ہی کریں. بہت اچھی طرح آپ نے بیان کی. سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں شروع میں یہ بولنا چاہوں گی کہ شو جو ہم نے سٹارٹ کیا تھا, اور ایکچولی آپ نے یہ سٹارٹ کیا تھا, ہماری انٹینشن بہت اچھی تھی, اور اس کی نتیجہ یہ ہوا ہے عظما کے اتنے لوگوں کا میرے پاس ڈائریکٹلی اور ڈائریکٹلی میسیجز آئے ہیں, وائس نوٹس آئے ہیں کہ ہم نے قرآن کی طرف ہم بڑھے, ایک قدم بڑھایا ہے. اور یہی آئی تھنک سب سے بڑا مقصد حیات ہے. آج کا جو ہمارا ٹاپک آپ نے کہا کہ زندگی کا مقصد کیا ہے, زندگی کا مقصد زندگی سے بڑا ہونا چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ وہ آپ کی موت کے ساتھ ختم نہ ہو جائے. اور جیسے کہ آپ نے یہ بات بولی کہ حدیث بھی یہی تھی کہ دنیا کے پیچھے مت بھاگو, کیونکہ دنیا تمہاری پیاس میں اضافہ کرتی ہے, وہ کمی نہیں کرتی. ہمیں سمجھنے کی نیڈ یہ ہے کہ قرآن ہمیں کیا بتاتا ہے, واٹ از دا گول آف مائی لائف, زندگی کیا ہے, یہ بھاگ دوڑ ہے 80 سال کی, اس کے بعد کیا ہے. تو اس بات کو اگر ہم اس مثال سے انڈرسٹینڈ کریں, کسان جو ہے وہ ایک بیج بوتا ہے, اور اس بیج بونے کے ساتھ اس میں پانی بھی ڈالتا ہے, کھاد بھی ڈالتا ہے. آپ اس سے پوچھیں کہ یہ پانی ڈالنا اور کھاد ڈالنا مقصد ہے, وہ کہے گا نہیں مقصد نہیں ہے, یہ ذریعہ ہے. تو مقصد کیا ہے؟ وہ کہے گا مقصد یہ ہے کہ یہ بیج ایک پھلدار درخت بن جائے, اور میں رہوں یا نہ رہوں وہ اپنی اس بیج کے ذریعے پھل دیتا رہے. ہم نے یہ کیا ہے کہ جو ذریعے اللہ نے ہمیں دیے, جو مال ہے, دولت ہے, اولاد ہے, اس کو ہم نے مقصد سمجھ کے بیٹھ گئے, جبکہ یہ مقصد نہیں ہے. مقصد اللہ نے کہا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کوئی مقصد نہیں ہے سوائے یہ کہ تم میری عبادت کرو. تو اس کا مقصد عظما کیا یہ ہے کہ اس وقت اگر ہم لوگ یہ بات کر رہے ہیں تو عبادت نہیں ہے, کیونکہ اللہ نے کہا کوئی کچھ مقصد نہیں ہے, صرف یہ کہ عبادت کرو. اور عبادت کا بھی بڑا ایک آسان سا ایک جو میں لوگوں کو اس سے بات کری ہوتی ہوں کہ آپ لمبی لمبی تسبیحاں کھینچیں, آپ لمبی لمبی ذکر الہی, ذکر قرآن, سیرت طیبہ, یہ 3 چیزیں ایسی ہیں جو آپ بڑے آرام سے اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو بار بار مصلے بچھانے کی اور اس کی مگر اس میں بات یہ نا کہ ذکر الہی کا تصور ہمارے یہاں بس یہی ہے. مگر جبکہ میں آپ کو جو بتانا چاہ رہی ہوں کہ عبودیت کا جو کانسیپٹ ہے جو اللہ نے دی عبد بننے کا, کہ میرے عبد وہ ہے جس نے مجھے مرکز حیات بنایا ہے, سینٹرل پوائنٹ میں ہوں. یو آر کوکنگ فوڈ, یو آر گوئنگ ٹو ورک, یو آر اسٹڈینگ, کچھ بھی آپ کر رہے ہو مگر قربتاً اللہ, آپ کا مقصد یہ ہے کہ مجھے اللہ کا قرب مل جائے. اب میں اگر تھوڑا سا اس بات کو الیبوریٹ کروں کہ اگر ہم اس کو اپنی عام زندگیوں میں اگر کس طرح سے ہم اس کو امپلیمنٹ کریں, فرض کریں خاتون خانہ ہے, اٹھتی ہے, صبح اٹھی, جو جیسے کہ جو نماز, تو ایک یہ تو وہ فرائض ہے نا, جیسے ہم کھانا کھا رہے ہیں, ہمیں بھوک لگ رہی ہے, تو ہم نے یہ ہمارے روٹین کا حصہ ہے کہ ہم نے اللہ کو یاد کیا صبح اٹھ کے. اب کچن میں جاتے ہیں تو جو آپ کوکنگ, میں اس لیے یہ تھوڑا سا اس کو الیبوریٹ کر رہی ہوں تاکہ عام آدمی کو پتہ لگ سکے. آپ کچھ بنانے جا رہے ہیں, آپ نے چائے بنائی, آپ نے کچھ بریکفاسٹ بنا رہے ہیں,
تو یہ دھیان رکھیں کہ اس میں کوئی حرام کی چیز تو شامل نہیں ہے. یہ ہے اللہ سے اپنے آپ کو جوڑنے کا کہ آپ کوکنگ بھی کر رہے ہیں تو آپ کو یہ بات آپ کے ذہن میں آنی چاہیے کہ جو آپ کوک کر رہے ہیں اس میں کوئی حرام ایلیمنٹ تو نہیں جا رہا, یا وہ جو جس سے وہ رزق آیا ہوا ہے وہ کسی حرام کے پیسے سے تو نہیں آیا ہوا. یہ میں تھوڑا تھوڑا سا بتا رہی ہوں. اسی طرح سے آپ جب اپنی زندگی میں آپ نے اس کے بعد آپ نے اگر کام پہ جانا ہے تو کیا وہ کام جس پہ آپ جا رہے ہیں وہ کوئی حرام کا ذریعہ تو نہیں بن رہا, یا اس سے جنریٹ جو پیسے, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو مجھے ایسا لگتا ہے جب میں تاکہ میں آپ کی اس بات کو تھوڑا سا ایلیبریٹ کر سکوں. اب میں چاہوں گی کہ آپ اس کو آگے بڑھا لیں. بات بالکل ایسے ہی ہے کہ زندگی کی کوئی بھی آپ کام کریں گے آپ کو کانسٹنٹلی اویئر رہنا ہے کہ کوئی ذات ہے جو مجھے دیکھ بھی رہی ہے, وہ میرے ساتھ بھی ہے. تو چاہے آپ کھانا بنا رہے ہوں, جیسے آپ نے اگزامپل دی, میں آفس پہ جا رہی ہوں, مقصد حیات کیا ہے, اس کا جتنا بڑا مقصد ہوگا. حضرت علی علیہ السلام کا بہت خوبصورت ایک قول ہے جو میں یہاں پر شیئر کروں گی سب کے ساتھ. وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان کی وقت وہی ہے جو اس کا مقصد ہے. یعنی آپ کی ویلیو آف اے پرسن از ایکولز ٹو دا گول آف ہز لائف. یعنی اگر کسی کا گول 1000 گز کا مکان بنانا ہے تو اس کی وقت اتنی ہے, اور اگر کسی کا مقصد یہ کہ 1000 گز کا بنگلہ تو میں بناؤں مگر اس کے ذریعے میں لوگوں کی مدد بھی کروں, تو یہ چیز جو ہے یہ آپ کا ہدف نے آپ کو ڈیفائن کر دیا. دوسری بات جو عظمیٰ مجھے یہاں پر کرنی ہے کہ انسان اور جانور میں فرق کیا ہے. دیکھیں جانور بھی وہ بہت کچھ کام کرتا ہے جو میں اور آپ کرتے ہیں, کھانا پینا بھی, جتنی بھی آپ نے چیزیں بتائیں, رزق کے لیے جانا, وہ بھی یہ سب کام کرتا ہے. بچے کرنا, یہ سب کام وہی کرتا ہے. مجھ میں اور اس میں فرق کیا ہے؟ اللہ نے کہا کہ لقد کرمنا بنی آدم, ہم نے تمہیں کرامت عطا کی ہے, ہم نے تمہیں عقل عطا کی ہے. تو وہ جو چیزیں اللہ نے مجھے عطا کی ہیں وہ مجھے بہتر کرتی ہیں ایک جانور سے, کیونکہ اللہ نے کہا کہ ہم نے تمہیں احسن تقویم پہ پیدا کیا. مگر اس وقت جب ہم دنیا بھر میں دیکھتے ہیں جو ایک ظلم ہو رہا ہے تو پھر اللہ کہتا ہے وَرَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ السَّافِلِينَ, تم گر گئے, جانوروں سے بھی بدتر ہو گئے جو ہم اس وقت ملک میں حالات دیکھ رہے ہیں. تو یہ انسان نہیں ہے, یہ درندے ہیں, یہ جانور ہیں. چونکہ انسان کا لبادہ اڑنے سے شکل پہ, جیسے میں نے کہا ابلیس کی یہ وہ ہے کہ وہ صرف ظاہر پر جاتا ہے. ظاہر پہ جانے سے انسان کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. میں نہیں کہہ سکتی کہ آپ ظاہر سے کیا ہیں اور آپ اندر سے کیا ہیں. اندر کا حال اللہ جانتا ہے. بڑی ایک ابھی جب میں آ رہی تو میں ایک بڑی اچھی ایک کپل دیو ہیں, وہ بات کر رہے تھے کہ آپ انسانوں کے بارے میں تو کہہ سکتے ہیں شخص, لیکن آپ دل کے بارے میں نہیں کہہ سکتے, کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ کے دل میں کیا چل رہا ہے. اور آپ کے دل میں کبھی کوئی کھانا آپ کو اچھا لگ رہا ہے, کبھی آپ کو نہیں اچھا لگ رہا, کبھی آپ کا دل کوئی انسان اچھا لگ رہا ہے, کبھی آپ کے دل کو انسان اچھا نہیں لگ رہا. سو یہ ساری باتیں ناظرین جو ہوتی ہیں یہ اپنے دل کی ہوتی ہیں, اور اپنے دلوں کو قرب الہی سے منور رکھے. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک ہمارے دل کو منور رکھیں اور ہمارے قلب کو جو وہ دین اور ہدایت پہ رکھیں. اور ہم کس طرح سے اپنے آپ کو جڑے رکھے رہ سکتے ہیں اپنی زندگی میں. میں نے ایک چھوٹی سی اور سادہ سی مثال آپ کو بتائی ہے, لیکن جس انوائرمنٹ میں ہم رہ رہے ہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ دنیا بھر میں ہر ایک کو ہدایت پہ لے کے آنا, مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہدایت سب سے پہلے اپنے لیے مانگنی چاہیے. اگر میں اپنے لیے ہدایت مانگوں گی, اللہ مجھے ہدایت دیں گے, تو میں اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچا کے رکھوں گی, اور ہر قدم جو ہے وہ تھوڑا سوچ کے سمجھ کے اور اپنے آپ کو احتساب کے کٹہرے میں ہر وقت کھڑا رکھوں. تو میں کچھ ڈیلیبریٹلی اپنے آپ کو بہتر, یعنی یہ نہیں ہوتا کہ آپ سوچیں ہاں جی میں اپنے آپ کو بہتر بناؤں گی. ڈیلیبریٹلی آپ کو یہ چیز دیکھنی ہے کہ میں گھر سے نکلی ہوں تو میری زبان سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, میرے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے, میری آنکھیں جو دیکھیں وہ بہترین دیکھیں, میرے کان جو سنیں وہ بہترین سنیں, اور میں اللہ کی رضا کے لیے اور اپنی دنیا کو اللہ کی رضا کے حساب سے چلاؤں. میں ٹھیک کہہ رہی ہوں سبھی کا؟ بالکل آپ ٹھیک آپ نے بات کہی, اور ہم نے یہیں پر بات جہاں پر ہم نے ختم کی تھی کہ اٹس سو امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ میرا مقصد خلقت کیا ہے. قرآن, جیسے ہم نے شروع میں پہلے شو میں اسٹارٹنگ کہا تھا کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے, کمپلیٹ بک ہے. تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ قرآن آپ کو مقصد خلقت نہ بتائے؟ قرآن یہ نہ بتائے کہ ہم نے جو تمہیں بھاگ دوڑ دی ہے, یہ تمام امتحانات دیے, اس کا اینڈ ریزلٹ کیا ہے, وہ ڈیسٹینیشن کیا ہے. تو اللہ نے بہت واضح طور پہ بتایا کہ ہم نے تمہیں اس دنیا کے لیے خلق ہی نہیں کی ہے. تو دیکھیں کتنا امپورٹنٹ ہے کہ مجھے پتا ہو کہ میری ڈیسٹینیشن کیا ہے. اب میں بیگ باندھ کر بیٹھ جاؤں اور آپ کہیں کہ آپ کہاں جا رہی ہیں, میں کہوں پتہ نہیں,
गाड़ी में बैठ जाऊं और कहूं कहाँ जा रही हूँ पता नहीं, तो ये बिल्कुल ऐसा ही है कि हम एक एमलेस सी लाइफ गुजार रहे हैं। और कितने ऐसे लोग हैं, मंजिल का ही नहीं पता, मंजिल का ही नहीं पता। और मंजिल क्या है? घर बना लेना, बच्चों की पढ़ाइयाँ करा लेना। जैसे मैंने कहा, ये बहुत छोटे हदफ हैं। कितने साल के हैं? 80 साल के, कितनी लाइफ आपको मिलेगी? 80 में भी आप जो मतलब जो एवरेज एज है वो तो 50 60 60 Exactly, चले मैं तो लेकिन मैं आपको कहती हूँ बहुत अगर ज्यादा 80 पे भी हम जा रहे हैं तो 60 तक Leverage तो दे आप दी ना। फाल होते हैं ना। बिल्कुल। 60 के बाद तो आपकी ये कोई गारंटी नहीं है कि आप इबादत वैसे कर अच्छा, सकेंगे। इसमें मजेदार बात क्या है उस्मा कि 60 इयर्स भी आपने तो कोट कर दी, लेट्स से एक मिसाल है, एवरेज दे दी, चले हम 60 पे अगर स्टिक करें, बट 60 इयर्स आपने पूरे जिए नहीं है। नहीं। उसमें से आपने 30% आप सोए हैं, हाँ। वो आपकी स्लीप में गए बिल्कुल। हैं। उसमें से कितना % वो है जिसमें आपने भाग दौड़ की है? हाँ। कितना ऐसा लाइफ है जो आपको याद है? इस वक्त जो भी हमारी एजेस हैं, जो लोग हमें देख रहे हैं, अगर आप बैठकर 2 मिनट आंखें बंद करें और सोचें कि जिंदगी की कितनी यादें जो आपको याद हो, तो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि 10% से ज्यादा आपको लाइफ अपनी याद नहीं होगी। नहीं याद होगी ना। कुछ बहुत ही बेसिक मेजर इवेंट्स हैं जो आपको याद होंगे, खुशी और गम के, इसके अलावा नहीं है। तो अल्लाह आपको ये बता रहा है कि देखो ये मेरी तरफ से आयतें हैं कि जब तुम्हें अपनी 60 साल की जिंदगी में से कुछ याद नहीं है तो सोचो कितनी मुख्तसर है ये लाइफ, जिसके लिए तुम इतनी भाग दौड़ करते हो, इतनी मेहनत करते हो। तो यही मेहनत अगर तुम मेरे कुर्ब के लिए कर लो, तो बात हमें यही है कि हमें अपने सुनने वालों को कुरान की तरफ लाना है। हमारा मकसद ये है कि देखिए कुरान से दूर मत भागें, कुरान मुश्किल नहीं है। हमारी कोशिश हम दोनों की है कि हम आपको कुरान को एक आसान किताब ऐसी बनाएं कि ये मेरे कल्ब में आ जाए, मेरे रूह के अंदर आ जाए। क्योंकि देखें ये आपका रब आपसे बात कर रहा है। कैसे हो सकता है कि एक बहुत बड़ा स्पीकर खड़ा हो, वो मुझसे बात कर रहा हो और मैं नजरें फेर कर कोई छोटा सा काम करना शुरू हो जाऊं? कितनी गिरी हुई हरकत है। और हम यही करते हैं। एक बड़ी सादा सी बात है, मैं आपसे जानना चाहूंगी। मैंने एक कोशिश की थी जिंदगी में काफी टाइम से, मैं जब भी कोई काम करती हूँ, जब भी किसी से बात कर रही हूँ, तो जैसे ही कोई बात ऐसी आती है जिसमें इख्तिलाफ का पहलू हो, वो सही या गलत की नहीं, अगर मैं अपनी तरफ से तो कोशिश करूँ सच्चाई का पहलू, तो मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अल्लाह पाक आप हमारे बीच में मौजूद हैं। बिल्कुल। तो अल्लाह ताला सुन रहे हैं, तो जो अगला बोलने वाला होता है वो थोड़ा सा संभल जाता है। मैं हमेशा अल्लाह ताला को मैं कहती हूँ कि इस गुफ्तगू में अल्लाह ताला शामिल है, हमें उससे नजरअंदाज नहीं करना है। तो वी शुड हैव टू स्पीक लाइक जो वो देख रहा है। बिल्कुल। ये शायद फरिश्तों को तो ये लोग भूल जाते हैं कि जो दाएं बाएं फरिश्ते लिख रहे हैं, लेकिन मैंने ये प्रैक्टिस की है तो उससे ना मुझे बहुत रिलीफ मिला। और आगे से जो बोलने वाला या कोई भी बात करने वाला होता है ना, वो थोड़ा सा रुक जाओ। इसको हम कहते हैं कि आप कॉन्स्टेंटली सेल्फ अवेयर रहें, आप कॉन्स्टेंटली कॉन्शियस रहें कि अल्लाह मेरे हर जगह है। हम तो हमारा तो ये ईमान है ना, मगर ये हम सिर्फ ज़बानी एक सॉर्ट ऑफ करते हैं कि भाई अल्लाह हर जगह है। तो जब जैसे आपने कहा जब मैं गुफ्तगू कर रही हूँ तो क्या अल्लाह वहाँ नहीं है? जब आपने ये नियत मेरा ईमान है अल्लाह हर जगह है, तो फिर वहाँ क्यों नहीं है अल्लाह? अल्लाह तो हर जगह है। जब मैं गुनाह के लिए अल्लाह ना करे कभी मैं एक नियत भी करती हूँ कि मैं गुनाह करूँ, किसी का दिल दुखाऊं या कोई ऐसी बात करूँ, तो अल्लाह क्या वहाँ नहीं है? अल्लाह तो वहाँ भी है। तो हम बकर प्रॉब्लम ये होती है कि हमारा दिमाग उस वक्त इतना महव हो चुका होता है दुनिया की तरफ कि हम भूल जाते हैं। देखें इसकी मिसाल अगेन मैं एक मिसाल दूं, कुरान ही से मैं मिसाल दूं। कुरान में इतनी खूबसूरत एग्जाम्पल्स हैं उस्मा, इसको हम कहते हैं मेटाफॉर्स, पैराबल्स। और अल्लाह बार बार ये बात कहता है क्या तुम अब भी नहीं समझोगे? हम बच्चे को नहीं समझाते। मुझे कभी कभी इतना प्यारा लगता है अल्लाह का अंदाज, जैसे एक माँ, क्योंकि मैं भी माँ हूँ आप भी माँ, हम अपने बच्चों को अक्सर मिसाल देते हैं, देखो फला के साथ हो, क्या अब तुम्हें अब भी अक्ल नहीं आएगी? अल्लाह बिल्कुल इसी तरह से। और मैं यही तो बात कहती हूँ कि कुरान इतना आसान और सादा है, देन व्हाई डोंट पीपल लाइक, उनको क्यों नहीं समझ में आता? मुझे मैं बहुत ना अकल हूँ, अगर कम अकल हूँ तो मुझे समझ आ रहा है। मैं ये बात बिल्कुल सही है नाज़रीन के जो कुरान पाक का तर्जुमा है ज़रूर आप पढ़िए। हम कुरान पाक की सिर्फ तिलावत या नाजरा बच्चों को पढ़ा देते हैं, या कुरान पाक का तर्जुमा जहां आपको मुश्किल लगे उसको सहल करने के लिए आप उसकी तफसीर में जाएं, या आप किसी आलिम के पास जाएं या उनके पास जाएं जो आपको वो जैसे आज के दिन की आपने बार बार हमने ये बात की कि आज के दिन हम लोग सूरह कहफ पढ़ते हैं, ठीक है? अब जब आप सूरह कहफ, कितने लोग हैं जिन्होंने उसको मायने के साथ पढ़ा? अच्छा, फिर कितने लोग हैं जिन्होंने सोचा अल्लाह ने क्यों कहा है?
नबी ने क्यों कहा कि Reasons जुमे के दिन क्यों है? कहाफ पढ़ी, इतनी सूरह 114 सूरों में से बिल्कुल। सूरह कहाफ ही का, तो ये जब क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं होता हम इस पर जाएं, मगर इसकी एक मिसाल मैं दूं कि बहुत खूबसूरत एक आयत है सूरह कहफी की, जिसमें अल्लाह कहता है कि ये जो दुनिया है ना, ये बिल्कुल ऐसी है जैसे खाद, जिससे मैंने शुरू किया था मिसाल, इट्स जस्ट लाइक दीज खाद, जैसे हम करते हैं, बारिश का पानी गिरता है, रहमत मेरी गिरती है, वो खाद उगती है, उसमें से फल होते हैं, फिर क्या होती है, वो मुरझा जाती है, फिर वो पीली हो जाती है, और पीली होकर वो फिर हवा में उड़ जाती बिल्कुल। है। तुम्हारी जिंदगी बिल्कुल ऐसी ही है। है। तुम अपनी जिंदगी को ऐसा मत समझो कि जैसे तुम्हें पूरी जिंदगी यहाँ रहना है। और अल्लाह ने, कुरान ने तसव्वुर हयात जो हमें दिया उस्मा, वो इस दुनिया का तसव्वुर नहीं दिया। अल्लाह ने कहा मेरे जो प्लान्स है ना, वो मेरी तरह हाई हैं, मेरी तरह जिंदा हैं, मेरी तरह बाकी रहने वाले हैं। वो बार बार कह रहे हैं ना कि नीचे से नहरें निकाली जाएंगी, और वो बार बार हमें समझा रहा है, वो बार बार कुरान में हमें तरगीब दे रहा है ईमान की, जन्नत की, और जन्नत की जो खूबसूरतियाँ हैं वो हमें बता रहा है कि हम ये दुनिया आर्जी है। अब किसी भी रास्ते पे जाने के लिए आपको कुछ चीज़ें पार करनी पड़ती हैं, कुछ हर्डल्स आते हैं, या टेस्ट देना पड़ता है। जिस तरह से हम किसी अगर मेडिकल कॉलेज में जाना है, हमें एप्टीट्यूड टेस्ट देना है या कुछ और वॉट एवर इट इज़, दुनिया में एक लेवल उसका गुजार के आप उस जगह पे जाते हैं, तो वो जो टेस्ट का लेवल है, ये दुनिया एक्चुअली टेस्ट है। वी आर जस्ट शोइंग, वी आर जस्ट प्लेइंग ऑन अ स्टेज। हम सारे मोहरे हैं उस स्टेज के जिसके ऊपर हम काम करें। शेक्सपियर ने एक बड़ी जबरदस्त एक दफा बात कही थी कि हम सारे लोग अपना अपना रोल प्ले करने हैं। तो बात ये कि इस पे इंशाल्लाह हम पूरा एक शो करेंगे जो कि इम्तिहान पे बात है, मगर यहाँ रुक कर अक्सर लोग हमसे पूछते हैं कि मेरा मकसद हयात मुझे कैसे पता हो, ठीक है, कि मेरा क्या मकसद हयात है। तो इसका मैं बहुत सिंपल सा आंसर ये दूं सबको, मकसद हयात वो है जिसके लिए आप दौड़ते हैं, जिसके मिलने से खुशी मिलती है, जिसके जाने से दुख होता है। अगर मैंने आज कुरान पूरे दिन ना पढ़ा हो और मुझे दुख हो, इसका मतलब मेरा मकसद ये था। यही जो चीज है ना कि कभी जिस दिन आपको थोड़ी जल्दी हो रही होती है और आपको लगता है कि कोई मेहमान आया हुआ है, और अगर आपका एक खास टाइम है कुरान पाक पढ़ने का, तो आप सोच रहे होते हैं कि यार ये निकल गया, अच्छा चलो मैं इस नमाज के बाद वो निकल गया, रात हो गई, अब क्या करें। तो ये जो आपको एक अंदर से गिल्ट है ना, तो ये आपको बता रही है उस्मा कि आपका मकसद हयात वो नहीं था, मकसद हयात कुरान था। तो ये आपको अंदर से, आपको हम सब ने आपस में पूछना है कि अगर पैसा मिलने से मुझे खुशी मिलती है तो मकसद हयात वो पैसा है, और पैसे की ये कि ये वो दुनिया में रह जाएगा। जैसे मैंने शुरू में बात की, मकसद हयात वो बनाए जो जिंदगी के साथ खत्म ना हो, उस फलदार दरख्त के तरह बने। लेकिन सबीका, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे रोकूंगी। उसकी वजह ये है कि जितने हम और आप अब शऊर की उस मंजिल पे आ गए हैं कि हम ये बात कर रहे हैं, लेकिन हमें अपने बच्चों को हम किस तरह से, मतलब अब यहाँ आके अगर हम सोचें कि हमने ऐसे तरबियत की होती है और हमने उनको दुनिया के साथ लेके नहीं चले, या दुनिया के साथ लेके चले और हमने यहाँ पे निगलेक्ट किया, तो उसको अब ख़वातीन को अपने घरों में माहौल कैसा बनाना चाहिए जो कि उनसे जो कुर्बत है कुरान से और उनके बच्चों की जो कुर्बत है कुरान से वो मजबूत हो। देखिए, इसमें मैं सबसे पहले एक एग्जाम्पल दूंगी सारी माओं को, बच्चों के साथ अपनी ज़रूर करें शेयर। मैंने अक्सर शेयर की है, ये एग्जाम्पल है। वो एग्जाम्पल ये बच्चों से कहें कि देखो, अगर हमें कहीं जाना है, सफ़र पे जाना है, मैं तुम्हें 3 ऑप्शंस देती हूँ। एक ऑप्शन देती हूँ कि तुम बहुत ही पॉश गाड़ी में जाओ, आराम से सफ़र करो, मगर वहाँ जाके तुम एक झोपड़ी में 500 साल गुजारने हैं। दूसरा मैं तुम्हें ऑप्शन देती हूँ कि तुम एक बस में जाओ और वहां जाके तुम्हें एक अच्छा सा घर तो मिल जाएगा और तुम्हें 500 साल की लाइफ भी मिलेगी। तीसरा ऑप्शन ये है कि तुम पैदल जाओ, मुश्किल से वे में जाओ, मगर वहां जाके तुम्हें 5000 साल एक महल में मिलेगा। क्या बात है। तो तुम कौन सा चूज करोगे? कोई भी अक्लमंद बच्चे तो हमसे ज्यादा अक्लमंद होते हैं ना, बच्चा कहेगा नहीं मामा मुझे वो 3rd ऑप्शन चाहिए। तो कहो जिंदगी भी ऐसी है, अल्लाह ने तुमसे जो वादा किया ना जन्नत का, वो 80 इयर्स, हमने लाइफ कितनी 60 इयर्स रखी थी, 60 इयर्स का नहीं है। ठीक है, बात करते हैं क्योंकि खूबसूरत मौजू है और बहुत ही तामीरी और बड़ा ही ऐसा लग रहा है कि कुरान हमसे बातें कर रहा है। जो हम बातें कर रहे हैं ना, ऐसा लग रहा है कि कुरान हमसे बातें कर रहा है। और जिक्र इलाही और अल्लाह की मोहब्बत में जो चाशनी और प्यार है वो किसी चीज़ में नहीं, किसी जिक्र में नहीं है। तो कभी कभार ऐसा होता है कि ऐसा नहीं होता कि किसी के माँ बाप बहुत नेक हो और उनकी औलाद जो है वो, ऐसा होता भी है कि वो बिल्कुल ही
आउट हो। बिल्कुल। और कभी कभार ये भी होता है कि माँ बाप वैसे नहीं होते और औलाद बहुत आला होती है। बिल्कुल। तो जो मकफ़ात अमल का कॉन्सेप्ट है, लोग कहते हैं कि जी माँ बाप ने ये किया तो बच्चों के साथ ही हो। ये मुझे ऐसा, अल्लाह ताला तो गफूर रहीम है, वो किसी की तकलीफ किसी को अच्छा कैसे देखिए, देगा? अगेन कुरान की तरफ ही आएंगे। कुरान में कितनी एग्जाम्पल्स हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की मिसाल आपके सामने है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में क्या आप यही बोलेंगे कि उनका बेटा जिस तरह था कि नाउजुबिल्ला वो उनकी वजह से ऐसा हुआ। ये सारे इम्तिहानात हैं। अल्लाह ने कहीं हमें गारंटी नहीं दी कि अगर तुम अच्छा करोगे तो फिर फौरन ही उसका फल देखोगे। ये जो हमारे यहाँ फौरन का कॉन्सेप्ट है ना, हम ये मकसद हयात की यही बात कर रहे हैं। मकसद हयात हम चाहते हैं फौरन हमें मिल जाए। अल्लाह ने जो कॉन्सेप्ट कुरान में दिया, अल्लाह ने कहा नहीं, सबर से काम लो। कभी कभी जो अच्छी औलाद होती है और पेरेंट्स हम देखते हैं इतने अच्छे नहीं हैं, तो हमारे जहनों में सवाल आता है ये क्यों? ये इसलिए कि या तो उन्होंने कोई ऐसा अच्छा अमल किया है जो आपने नहीं देखा, या उनकी पुश्तों में किसी ने ऐसा अमल किया है जिसका अल्लाह ने उनको फल अब दिया है। तो अल्लाह कभी कभी फल आपके सामने नहीं देता, आपकी आने वाली नस्लों में वो डालता है। तो मेरा अच्छा होना इस वक्त या आपका अच्छा होना हो सकता है कि मेरी औलाद भी ना दिखे, मगर उसकी औलाद कहीं ना कहीं अल्लाह आपको अजर देगा। और सबसे बड़ी चीज, वो इतना बड़ा करीम है कि वो आपको उस दुनिया में इसका अजर जरूर देगा। और बुरी औलाद होना कोई गुनाह, इसका मकसद, हम जैसे आपने कहा बिल्कुल ठीक बात कही, अक्सर लोग ये कहते हैं इनकी तो औलाद बुरी है क्योंकि उन्होंने फलां के साथ बुरा किया। ऐसा नहीं है। अल्लाह बदला लेने में जल्दी नहीं करता। अल्लाह ने कहा ना कि मेरी रहमत मेरे गजब पर सबकत रखती है। मैंने अपने ऊपर वाजिब किया हुआ है कि मैं तुम पर रहम करूं। हमारे यहाँ दूसरी जो एक मुश्किल है उज़मा, वो ये है, मैं थोड़ा सा इससे हटकर आऊँगी, हमने अल्लाह को वो रहम दिल नहीं समझा। हमने अल्लाह को इतना डरा दिया है, इतना एक ऐसा इमेज बना दी अपने बच्चों, हलाल हराम। हमारे लिए दीन इस वक्त क्या है, ज़्यादातर लोगों के लिए हलाल और हराम, जबकि अल्लाह ने कहा दीन हलाल और हराम नहीं है, दीन मुझसे मोहब्बत करने का नाम है। जब तुम नमाज पढ़ते हो तो ये तुम्हारा इज़हार मोहब्बत है। ये नमाज फ़र्ज पढ़कर नहीं करो। हज़रत अली ने भी ये बात कही कि मैं उस अल्लाह की इबादत करता नहीं हूँ जिसको मैं देख नहीं सकता, और मैं इसलिए नहीं करता कि मुझे जन्नत की गरज व तलब हो, मैं इसलिए करता हूँ कि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, मैं उसे इस काबिल समझता हूँ। बिल्कुल सच है, ये बात बिल्कुल सच है कि जब आप किसी से प्यार करते हैं ना, तो वो आपके तसव्वुराती दुनिया में, और वो आप उसके लिए आपका, लोग कहते हैं ना कि जिसको आप देख नहीं रहे, मुझे तो मेरे तो ख्यालों में हर जगह पे, जैसे एक मिसाल बताते हैं कि अगर हम उस थॉट्स को, हम जिससे प्यार करते हैं वो आपके, उससे इश्क ऐसा होता है जैसे कि आप किसी महबूब से इश्क होता है, जैसे कि कोई नई मोहब्बत हो, जैसे कि 18 साल के किसी लड़के को प्यार हुआ हो, जैसे कि 18 साल के किसी लड़की को प्यार हो, जिसमें उसकी तलब हो, जिसमें छुप छुप के उससे बात करने की ना तलब अंदर आ रही हो, जिसमें अकेले कमरे में बैठ के उसको देखने की तलब हो, जिसमें, तो वो जो मोहब्बत की एक जो आग लगी हुई है ना, वो आग का लगा रहना बड़ा ज़रूरी है। इसमें मैं एक बात ऐड ये करूँगी कि जब आप अल्लाह से मोहब्बत करते हैं तो आप यकीन करें, बड़े से बड़ा तूफ़ान आ जाए फिर आपको वो तूफ़ान दिखता नहीं है, क्योंकि आपके सामने वो ज़ात है जो उस तूफ़ान को भी, तूफान में जो हमने पिछले शो में किया था, तूफान के बीच में जरिया आपके लिए रास्ता बनाती है। और इसमें मैं एक टिप सिर्फ दूंगी अपने सुनने वालों को कि अल्लाह से गुफ्तगू किया करें, अल्लाह से राज़ो नियाज किया करें, और उसका बेहतरीन वक्त रात का टाइम है या सुबह फजर का टाइम है। और इवन दो मुझे ऐसा लगता है सभी का, अगर आप खुद ही अगर हैं, और अगर आप एक लोग नॉर्मली उसको पागल कह रहे होते हैं, मुझे कोई भी काम कर रही होती है और मुझे कोई चीज़ नहीं भी मिल रही है, या मैं कुछ काम कर रही हूँ, तो मेरी तो हर वक्त अल्लाह में मुझे नहीं मिल रही, बस आप अब बता दें मुझे मिल नहीं रही है। यानी आपके कलाम में, आपकी सोच में जब जिक्र इलाही होता है, यानी आप अल्टीमेटली जो है आप कनेक्टेड होते हैं ना, तो फिर वो ऐसे हो जाती है कि आपको समझ नहीं आ रहा होता कि यार ये वो हम नहीं कर रहे होते, वी आर जस्ट लाइक अ रोबोट, और अल्लाह अपने मैकेनिज्म के थ्रू वो चीजें हमारे सामने लाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और यहीं से हम, जहाँ पर आपने क्वेश्चन किया था, हमें अपने घरों का माहौल, माओं को, क्योंकि हमें जो लोग देख रहे हैं उनमें बहुत सी माएँ भी हैं, मैं और आप दोनों माएँ, हमारा रोल बहुत क्रिटिकल है। हमारी माएँ इस वक्त हम जो देखते हैं वो दुनिया में इतनी महव हो चुके हैं हम लोग सब, मैं अपनी भी अपने आप की बात करूँ, सो आई एम सो लॉस्ट इन दिस वर्ल्ड। मेरी जिंदगी
زندگی کا مقصد اس وقت پتہ ہے کیا ہے؟ بچے کو اچھے اسکول میں بھیجنا، اور اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، میں سب سے پہلے بات بول دوں، دنیا کے مطلب کوئی خرابی نہیں ہے. لوگ نا ہم کسی کی نہ دل آزاری کی بات ہو رہی ہے، آپ اس دنیا کو یہ سب کریں، اور اللہ نے ہمیں کہا ہے کہ اگر میں نے تمہیں دیا ہے اور ہم سب کرتے ہیں عظمیٰ. میں اپنی بات کروں تو میری خود کوشش ہے کہ میں اپنے بچوں کو تو مگر بہترین اسکولوں میں جائیں، اچھے کپڑے پہن لیں، پارٹی کر لیں، یہ ایک لسٹ ہے، بس یہی مقصد ہے. پھر آپ پوچھیں دین تو وہ کہیں گے وہ استانی آتی ہیں، وہ آتے ہیں ان کا. تو آپ کا کیا کام ہوا؟ آپ ایز اے مدر آپ نے دین، وہ اللہ سے محبت کی جو ہم نے بات کی وہ کہاں ڈالی آپ نے؟ اللہ سے خوف تو ہم نے ڈال دیا. جیسے کہ ہم اکثر کہتے ہیں کہ ہر چیز میں کہا کہ اللہ یہ کر دے گا، اللہ وہ کر دے گا، مگر اللہ جو میرا رب ہے، جو رب کا کانسیپٹ ہے وہ اتنا خوبصورت ہے عظمیٰ. اگر ہم اپنے بچوں کو یہ بتا سکیں کہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ، جب 70 تو انفینٹی کا ورڈ ہے. بالکل میں یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ عربک میں 70 وہ گنتی والا نہیں ہے، 70 کیونکہ 7 کا ہندسہ کبھی انشاءاللہ اس پر بھی بات کریں گے کہ وہ 7 چکر، 7 آسمان، یہ تمام چیزیں وہ انفینٹی ہے. تو اللہ کو جب آپ کہتے ہیں رب العالمین تو بچوں کو سمجھائیں کہ اللہ کتنا بڑا ہے اور اللہ کتنا کریم ہے. وہ انتظار بھی نہیں کرتا بیٹا کہ آپ سوری بھی کہو. میں انتظار کرتی ہوں کہ میرا بیٹا سوری، بیٹی سوری کہے، بٹ وہ رب ایسا ہے کہ جہاں تمہاری یہ خیال بھی آ جائے کہ میں نے غلط کر دیا، فرشتوں کو کہتا ہے بس بخش دیا میں نے. اچھا بڑی آپ نے بہت پیاری بات کی، مجھ سے بیان نہیں ہو رہا. میرے پاس ایک سوال ہے، جو آپ نے کہا کہ ماؤں کے یہ فریضے ہیں نا، ماؤں کے فرض ہیں، مائیں اپنے گھروں میں بچوں کو دیکھتے ہیں، لیکن کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے، میں نے بڑے سارے لوگوں سے بات چیت کی ہے جہاں کے ماحول مرد بدل رہے ہوتے ہیں. بالکل. یعنی کہ اگر مطلب آج کل اتنا پارٹی ماحول ہے اور کافی ٹائم سے کہ وہ جو مرد حضرات ہوتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ جو ان کی جو وائف ہے وہ ان کی گرل فرینڈ بھی ہو، وہ ان کی محبوبہ ہو، وہ بیوی تو ہو ہی ہو وہ، لیکن ان کے ساتھ پارٹنگ بھی کرے اور وہ ساری سب چیزیں. اور پھر ظاہر ہے ڈیفینیٹلی ماحول اس سے بدلتا ہے. آپ کسی پارٹی میں آپ جس جگہ پہ جا رہے ہیں آپ کی وہاں پہ ڈریسنگ بھی ویسی ہوتی ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں. تو پھر وہ ماں کیا کرے، کیونکہ وہ جو ماحول بنا رہا ہے وہ تو باپ بنا رہا ہے. اچھا اس میں سب سے پہلی بات تو میں کہوں گی کہ اگر کسی جو بھی ہمارے مرد حضرات ہیں ان کی دل کو وہ نہ ہو، میرا مقصد بالکل یہ نہیں ہے کہ عورتیں ہی کرتی ہیں، مرد بھی ہمارے ہاں بہت سے مرد بلکہ ایسے ہیں جو کہ دین کی طرف ہوتے ہیں اور گھروں کا ماحول ان کا اچھے کرنے میں مردوں کا بھی بہت بالکل. میں یہی میرا سوال ہے. تو یہ بات میں کریکٹ کر دوں کہ مردوں کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے. مگر جہاں آپ نے بات کی تو یہاں پر پھر ہم قرآن کی طرف آئے. حضرت آسیہ ہمارے لیے رول ماڈل بنتی ہیں، جس کا شوہر فرعون کی طرح ہو، جس کا شوہر صرف فرعون نہیں ہے، فرعون صفت ہے، یعنی تمام صفتیں فرعون. اب اللہ نے کہا فرعون تو ایک کریکٹر تھا، اب میں تمہیں ہر دور میں فرعون دکھاؤں گا. یعنی فرعون صفت مرد، جیسے آپ نے جو ایک سکیچ کھینچا ہے وہ ایک فرعون کا سکیچ ہے جو کہ اپنی وائف سے وہ تمام چیزیں طلب کر رہا ہے، مگر اس وائف کو آسیہ بننا ہے، اس وائف کو اپنی حرمت کا خیال رکھنا ہے. اور اس پہ امتحان آئیں گے، مشکلات آئیں گی، مگر اس کو یہ یاد رکھنا ہے کہ جب اللہ نے مجھے یہ امتحان دیے ہیں وہی راستہ بنائے گا. اور جیسے اس نے حضرت آسیہ کو سرخرو کیا اور حضرت آسیہ کا نام قرآن میں رکھا تو مجھے بھی وہ ایسا کرے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سی ایسی ہماری مائیں ہیں، بہنیں ہیں جو اس مشکل سے گزرتی ہیں. آپ کو ہار نہیں ماننی، آپ کو بالکل بھی گیو اپ نہیں کرنا اور اپنا ساتھی بنانا ہے قرآن کو. قرآن کی تلاوت کریں، حضرت آسیہ علیہ السلام کی زندگی کا مطالعہ کریں اور اس سے انسپریشن حاصل کریں اور آپ دیکھیں کہ آپ کو کتنی انسپریشن ملے گی انشاءاللہ. ہمارے دین میں اور ہمارے اسلام میں بہت ساری ایسی خواتین ہیں جن کی زندگیاں اس چیز کے اوپر ارد گرد گھومتی ہیں جہاں صبر، استقامت اور محبت کی وہ ساری ہمیں علامات ملتی ہیں جس سے ہمیں انسپریشن ملے جس سے. لیکن بات ساری یہ ہوتی ہے کہ ہمیں ان کو جانچنا، ان کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کے اندر ہدایت کا ایلیمنٹ ہے تو آپ بھاگیں گے، کھوجیں گے انہیں اور اپنے لیے راستہ نکالیں گے. انسان بڑا ایک میں آپ کو بتاؤں، انسان ایک بہت سہل پسند انسان ہو گیا. وہ یہ سوچتا ہے کہ جی آج مجھ پہ مصیبت پڑی ہے تو میں اس سے بات کر لوں، میں اس سے بات کر لوں، میں اس سے بات کر لوں، کوئی طریقہ ڈھونڈ لوں کہ میں یا سائکیٹرسٹ کے پاس چلے جاؤں یا سائیکالوجسٹ کے پاس چلے جاؤں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ انسان اپنے اندر کی جو اس کے اندر کشمکش چل رہی ہوتی ہے وہ اس سے خود ہی نکل سکتا ہے. اور اس کا آسان طریقہ بہت زیادہ ہے کہ آپ قرآن جب کھولتے ہیں آپ کو اس کا جواب ملتا ہے. جیسے ہم یہ کہتے ہیں نا کہ اپنی
اللہ کو مت بتاؤ کہ تمہارا مشکل کتنی بڑی ہے, مشکل کو یہ بتاؤ کہ تمہارا رب کتنا بڑا ہے. تو یہ جو کانسیپٹ ہے نا ہمارا, یہ قرآن سے. اور اس میں بس ایک آخری بات میں اور ایڈ کروں گی کہ ماؤں کا ہی یہ, کیونکہ ماؤں کا کردار اس لیے میں عورتوں کی بات کر رہی ہوں, ہمارے مرد حضرات اکثر ہوتا ہے مجھے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ عورتوں ہی کی بات کرتی, کیونکہ ظاہر ہے ماں کا رول بہت ہی ایک کروشل رول ہے گھر میں. قرآن کو عام کریں, صرف خود اکیلے نہ پڑھیں, اپنے بچوں کو انوائٹ کریں. ایک ماحول ایسا بنائے کہ آؤ چلو ہم سب قرآن پڑھتے ہیں. عربک میں تھوڑا سا پڑھیں اور پھر اردو میں قرآن کی سٹوریز. آج چھوٹی چھوٹی بکلیٹس ملتی ہیں سٹوریز فرام قرآن کے نام سے, اس میں حضرت آدم کی, حضرت حوا کی, ان تمام لوگوں کی سٹوریز کو اپنے بچوں کے دلوں میں اتاریں. اس طرح سے آپ گھروں کا ماحول منور بنائیں گے, اس طرح سے آپ کے دلوں میں نور آئے گا. اور اگر ہم یہ بات ہمارے بچوں کی ہو گئی, ہم جی دیکھیں ہدایت کا کوئی بھی وقت نہیں ہوتا, بالکل, اور کوئی عمر بھی نہیں ہوتی. بالکل. تو ہم اب میں آپ ہیں, ہمارے گھر میں اور بہت سارے بھی لوگ ہوتے ہیں جو ہم سے بڑے ہیں, جی ان کو بھی تو کوئی نہ کوئی رستہ دکھانا ہے نا. تو ان کے تو اب وہ مطلب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ عمر کے اس حصے میں کہ آپ انہیں نہیں بدل سکتے, تو ان کے لیے کیا کریں؟ دیکھیں قرآن کی واضح آیت ہے کہ اللہ کہتا ہے تو جو دلوں پہ مہر لگا دینے والی بات ہے وہ اس کا کانسیپٹ. جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہا کہ آپ پریشان مت ہوں, آپ کا کام صرف ہدایت پہنچانا ہے, اگر یہ نہیں بدل رہے تو آپ پریشان مت ہوں, چونکہ ہم نے ان کے دلوں پر جو آپ نے کہا نا مہر لگا دی ہیں, قلبوں کو بند کر دیا ہے. اللہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے قلبوں کو بند کر دیتا ہے, یعنی کہ اب ان میں, جیسے میں اکثر بچوں کے اگزامپل دیتی ہوں, جسٹ لائک اے لیمپ جس کے اوپر ایک کالا کپڑا ہے, نہ لائٹ آ رہی ہے نہ لائٹ جا رہی ہے. وہ ایک کالا سیاہ کپڑا جو ہے نا وہ اس تالے کی طرح ہے جو اللہ نے آپ کے دل پہ ڈال دیا ہے. بڑے جو ہمارے لوگ ہیں, بزرگ جو لوگ ہیں جو ہم سے عمر میں بڑے ہیں, ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ عزت اور احترام سب سے پہلے ہے, اور آپ احترام کے دائرے میں رہتے ہوئے ان کو ضرور ہدایت کریں, تنبیہ کریں. دیکھیں حق کا ساتھ ہمیشہ دینا ہے, یہ بنیادی بات ہے. آپ کی ماں بھی غلط بات کر رہی ہو تو دین یہ کہتا ہے احترام کے دائرے میں ان سے آپ یہ کہیں کہ آپ غلط بات کر رہی ہیں, ٹھیک ہے, غلط کا ساتھ تو آپ کو دینا ہی نہیں. یہ تو ایک ہماری بنیادی بات ہو گئی. میں آپ کو چھوٹا سا آپ کو انٹرپٹ یہ کرتی ہوں کہ جب میں بے عقلی تھی تو میرے بڑے دوست تھے, جی جب مجھے عقل آئی تو مجھ سے لوگ چلے گئے, کیونکہ مجھے سوال کرنا آ گیا. دیکھیں قرآن میں سوال کرنا آ گیا, جب مجھے غلط اور صحیح بتانا آ گیا تو لوگ دور ہو گئے. اکثریت سے مت پریشان ہو کہ میرے ساتھ اکثریت نہیں ہے, کیونکہ قرآن نے ہمیں باہر یہ دکھایا ہے کہ نبیوں کے ساتھ اکثریت نہیں تھی. حضرت نوح کے ساتھ, حضرت لوط کے ساتھ, حضرت نوح کی کشتی میں اکثر لوگ نہیں آئے تھے, مٹھی بھر لوگ آئے تھے. حضرت لوط کے ساتھ جو نکلے تھے اس شہر سے, اللہ نے کہا تو ان مٹھی بھر لوگوں کو لے کر نکل جاؤ. تو یہ جو مٹھی بھر کا کانسیپٹ ہے یہ وہی ہے کہ جب آپ حق کے راستے پر آتے ہو تو لوگ آپ کو چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے سبیکا, ہم میرے خیال میں اب جو ہمارا جو حدیث ہوتی ہے, حدیث آف دی ڈے, تو آئی تھنک ہم اس کو تھوڑا سا کر لیں پھر اس کے بعد دعا کریں. بالکل, حدیث آف دی ڈے ہے ہماری ریاکاری کے اوپر. ریاکاری یعنی شو آف کرنا, اور عبادات کو اس نیت سے کرنا کہ لوگ آپ کو دیکھیں. رسول پاک کی حدیث ہے, وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ جو ریاکاری کرتے ہیں وہ شرک ہے, شرک خفی ہے, یعنی آپ شرک کر رہے ہیں. اور جو لوگوں کے لیے کرتے ہیں ان کی جزا لوگوں پر ہے, اور جو اللہ کے لیے کرتا ہے اس کی جزا اللہ کے اوپر ہے. یعنی اگر میں کوئی بھی چیز لوگوں کے لیے کرتی ہوں تو پھر وہ کہتے ہیں اس کی جزا تمہیں وہی دیں گے, اور اگر آپ اللہ کے لیے کر رہے ہیں تو پھر اس کی جزا آپ کو اللہ ہی دے گا, چاہے آج یا کہ اگر کسی نے آپ کو تنگ بھی کیا ہے تو مجھے مطلب میچیورٹی کا ایک لیول ہوتا ہے, یا اللہ تعالیٰ سے پیار کا بھی ایک وہ تو کوئی لیول نہیں ہے, لیکن جب آپ دعویٰ کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں پہ اسٹرینتھن کرنا شروع کر دیتے ہیں اور مضبوط بھی کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ اپنی زبان میں, اپنے کلام میں آپ وہاں پہ کھڑے بھی ہو جاتے ہیں. تو ناظرین, یہ جو ہم جو اپنے ناظرین کو جو ہم حدیث بتا رہے ہیں اس کا مفہوم میں چاہتی ہوں تھوڑا سا 30 سیکنڈ میں. سمپل سے اس کا مفہوم ہے ریاکاری سے دور رہنا. جو عبادت کریں, عبادات میں کوئی بھی چیز اچھا کام آپ کریں, ہم کہتے ہیں نا کہ جب ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ لگے, بالکل ایسے ہی ہے کہ آپ یہ نہ کریں کہ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, آپ یہ کہیں میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. ریاکاری سے بچیں. ذرا سا بھی رائے برابر بھی آپ کے دل میں یہ نہ ہو کہ مجھے لوگ کیا کہیں گے, کہوں میرا رب کیا کہے گا. تو رسول نے بس یہ کہا کہ اخلاص پیدا کریں, مخلصانہ طور پر
عبادت کریں تو ہاں۔ انشاءاللہ اس کی جزا جو ہے وہ آپ کو اللہ ہی دے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، بہت اپنے اچھی بات کی، میں ایک بار پھر سے اپنے ناظرین کو بتاتے چلوں تاکہ آپ کو اگلے ہفتے یہ حدیث یاد رہے کہ ریاکاری سے بچیں، اپنی عبادات اپنے اللہ کے لیے کریں، اس سے محبت کے لیے کریں، نہ کہ دنیا کو دکھانے کے لیے، اور ایون دو کوئی بھی کام کریں وہ اللہ کی ذات کے لیے کریں۔ سبھی کا آپ کا بے حد شکریہ، کیونکہ ہم جائیں گے اب دعا کی جانب۔ میں اپنے ناظرین سے اجازت چاہوں گی کیونکہ اگلے ہفتے آپ سے سبھی کا سے اور میری آپ کی ملاقات اس حوالے سے قرآن اور سنت کی روشنی میں ہمارا دین اور ہماری زندگیاں، اس کے اوپر بات ہوگی، لیکن مجھے آپ دیجیے اجازت، ہم جاتے ہیں دعا کی جانب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد۔ اے اللہ، ہم تجھ سے دعا مانگتے ہیں، آج کے دن جمعے کا دن ہے، اے اللہ ہمارے ان کھلے ہاتھوں کو تو دیکھ لے، خالی ہاتھ ہیں اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے سوائے تیرے ذکر کے، کتاب کے۔ اے اللہ ہم تجھ سے دعا مانگتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں، جو یہاں پر ہیں۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں جو بھی دعا ہے اس کو قبول کر، اور سب سے پہلی دعا ہم سب کی ہے اے اللہ جو کہ ظلم ہو رہا ہے بچوں پر، مردوں پر، عورتوں پر، اے اللہ اس ظلم کو جلد سے جلد خاتمہ کر دے۔ اے اللہ تو اپنی مدد دے ان تمام لوگوں کو کہ جو کہ بے سہارا ہیں۔ اے اللہ ہم دعا کرتے ہیں قرآن کے نور کو ہمارے قلبوں میں اتار دے۔ اے اللہ ہمیں ہدایت دے، قرآن پر ہم عمل کر سکیں انشاءاللہ۔ اور پھر ہم دعا کرتے ہیں ان تمام جو بھی لوگ ہمارے پاس یہاں پر موجود ہیں، ان تمام کے تمام لوگوں کے رزق میں اضافہ دے، ان کی تمام دینی دنیاوی تکلیفوں کو دور کر دے۔ اور اللہ ہماری زبان میں وہ اثر پیدا کر کہ ہم اپنے اوپر اور جو جتنے بھی لوگ ہمارے ارد گرد ہیں ان پر اثر کر سکیں انشاءاللہ۔ اور ہماری آخری دعا اللہ ہمیں اس دین پر ثابت قدم رکھ اور ہمارا آخرت بخیر ہو انشاءاللہ۔ اللہ تقبل منا قرآن۔